अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ ज़ुबारिया रहमान। देख रहे हैं आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ तमाम देखने और सुनने वाले जहाँ कहीं हैं खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह हम सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। शहीद अरशद शरीफ साहब की बेटी का अपने वालिद अरशद शरीफ साहब के नाम खत में लिखे अल्फाज सुनते ही, शहीद अरशद शरीफ की बेटी के मुँह से निकले अल्फाज सुनते ही हर आंख अश्कबार। आज की वीडियो में खत में लिखे अल्फाज जो है वो आपके सामने रखने जा रही हूँ। वीडियो को अंत तक जरूर देखना है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें। अपने खत में शहीद अरशद शरीफ साहब की बेटी लिखती हैं, प्यारे अब्बा, महीने से ज्यादा हो गया है आपको हमसे बिछड़े हुए। आपके साथ जो हुआ वो बहुत गलत था। सच बोलने की ये कीमत तो नहीं होनी चाहिए। करप्शन के खिलाफ बोलने की ये कीमत बहुत ज्यादा है। अपने मुल्क से इतनी मोहब्बत कि अपने आप से, अपने खानदान से भी ज्यादा हो, इसकी ये सजा तो नहीं होनी चाहिए। मैं सोचती हूँ कि सिर्फ बोलने की इतनी बड़ी सजा दी गई आपको। वो लोग अगर इतने सच्चे होते तो वो जवाब देते, आपका मुंह ना बंद करवाते, ये ना करते। अल्लाह पालेगा मेरे बच्चों को, ये हुआ करता था आपका जवाब। जब भी कोई आपको कहता था कि बोलने से पहले अपने बच्चों का तो सोच लो। बिल्कुल सही कह रही हैं जी। जब भी अरशद शरीफ साहब के जो करीबी दोस्त हैं उन्होंने भी यही बताया कि जब भी हम अरशद शरीफ साहब से कहते थे कि कोई भी काम हो, कोई मदद चाहिए हो तो हमें ज़रूर बताना, तो वो सिर्फ इस बात पर आकर बात फ़ौरन ख़त्म करके अक्सर फ़ोन बंद कर देते थे, क्योंकि बहुत ही खुददार इंसान थे। कभी किसी की मदद उन्होंने नहीं ली। अच्छा जी, आगे लिखती हैं, अब तक जितने लोग भी आए सब यही कह रहे थे कि अल्लाह ऐसी शहादत सबको दे, लेकिन मैं ये कहना चाहूंगी कि अल्लाह ने शहादत तो दी, मगर वक्त के फिरौनों ने बहुत जुल्म किया। ऐसा जुल्म कभी किसी को ना सहना पड़े। लोग कहते हैं कि ऐसा जनाजा आज तक नहीं देखा, लेकिन वो ये तो जानते ही नहीं कि ऐसा जनाजा हासिल करने के लिए कितनी मेहनत करनी पड़ती है। दियारे गैर में खानदान से दूर, अपनों से दूर जान देनी पड़ती है। 2 कपड़ों में 2 माह गुजारने पड़ते हैं। बड़ा जिगरा चाहिए होता है, बुज़दिलों के बस की बात नहीं है ये। आपके साथ जो किया गया, इससे वो शेर जो आप अपने प्रोग्राम में पढ़ा करते थे याद आ गया। तू यही हार गया मेरे बुज़दिल दुश्मन, मुझ तन्हा के मुकाबिल तेरा लश्कर निकला। आपको तो बखूबी इल्म था कि सच का क्या अंजाम हो सकता है, मगर आप फिर भी लड़े, बड़ी दलेरी से लड़े। पापा, मैं इस बात को भी कभी नहीं भूल सकती कि सब लोगों ने आपको तन्हा छोड़ दिया। बिल्कुल ये यहाँ पर सही कह रही हैं अरशद शरीफ साहब की बेटी के वाकई ही पूरी कौम ने, शायद उनके करीबी दोस्तों ने भी उनको तन्हा छोड़ दिया। जब उनको ज़रूरत थी उनके साथ की, कोई उनके साथ नहीं खड़ा था। आगे लिखती हैं, वो लोग जो कहते थे हम हमेशा साथ हैं, मुश्किल वक्त में साथ न थे, वो सब डर गए, वो सब तो पीछे हट गए, वो सब तो अपनी बात से ही मुकर गए, लेकिन आप तो फिर भी लड़ते रहे। जैसा कि आपके एक उस्ताद ने कहा था कि इस नाउमीदी की दुनिया में आप उम्मीद का चिराग लेकर निकले थे। मुझे याद है आप कहते थे, देखना, आई विल डाई एज द हीरो। आज आपने अपनी हर बात की तरह अपनी ये बात भी पूरी कर दी। आज पूरी दुनिया कहती है आप एक हीरो हैं, आप हक पे हैं। अफसोस बस इस बात का रहेगा कि जब जरूरत थी तब किसी ने आवाज नहीं उठाई। मैं तो बस इस चीज का अंदाजा भी नहीं लगा सकती कि किस कर्ब से गुजरे होंगे आप। इतना जुल्म आपने मुस्कुरा के सह लिया, अपने चेहरे पे तकलीफ
ظاہر ہی نہیں ہونے دی۔ ارشد شریف صاحب جب بھی ملتے تھے کسی سے بات کرتے تھے، ہمیشہ ان کا مسکراتا چہرہ جو ہے وہ ہم نے دیکھا، اسکرین پر دیکھا۔ جو لوگ ان سے مل چکے ہیں ان کو بڑے اچھے سے پتہ ہوگا کہ ہمیشہ مسکراتے ہنستے ہی رہتے تھے۔ تو ان کی بیٹی بھی یہی کہہ رہی ہیں کہ اپنے چہرے پر تکلیف کبھی ظاہر ہی نہیں ہونے دی۔ آپ کی کھلکھلاتی ہوئی مسکراہٹ میں کبھی نہیں بھول سکتی۔ میرے پیارے ابا، آپ کے لیے اپنے پیار کو میں لفظوں میں بیان ہی نہیں کر سکتی۔ آپ کے لیے میرا پیار ہر گزرتے دن کے ساتھ بڑھتا جا رہا ہے، لیکن ہر گزرتا دن میرے اندر ایک خالی پن کا احساس پیدا کرتا ہے۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ میں سوچتی ہوں کہ کیسے میں وقت کو پیچھے کروں تاکہ ایک آخری بار آپ کو گلے لگا سکوں، ایک آخری بار آپ کو یہ بتا سکوں کہ میں آپ سے کتنا پیار کرتی ہوں۔ مجھے یاد ہے آخری بار جانے سے پہلے آپ نے گلے لگا کر بولا تھا کہ پریشان مت ہو، جلد واپس آؤں گا۔ آپ کی آنکھیں بھی نم تھی اس وقت۔ جانے سے پہلے آپ یہ بھی نہ بتا کر گئے کہ آپ اس طرح واپس آئیں گے، ہم سے کبھی بات نہیں کریں گے، ہمارے ساتھ ہماری خوشیوں میں شامل نہیں ہوں گے۔ انہوں نے کبھی امیجن بھی نہیں کیا ہوگا ارشد شریف صاحب کی فیملی نے، ان کے بچوں نے، کہ وہ باپ جو ہمیشہ ان سے ہنس کے ملتا رہا، ایون کہ جاتے ہوئے بھی چہرے پر مسکراہٹ بھی تھی، آنکھیں نم تھیں، لیکن پھر بھی یہ کہہ کر گیا کہ جلد واپس آؤں گا۔ کبھی نہیں سوچا ہوگا کہ اس طریقے سے ان کے باپ کی میت جو ہے وہ ان کے گھر کے دروازے سے داخل ہوگی۔ یہ منظر شاید ہی انہوں نے کبھی امیجن بھی کیا ہو۔ ہم یہ سوچ بھی نہیں سکتے کہ کس سچویشن سے جو ہے وہ اس وقت ان کی فیملی گزری ہوگی۔ اب جب آپ یہاں نہیں ہیں تو مجھے نہیں پتا یہ وقت کیسے گزرے گا، لیکن میں یہ چاہتی ہوں کہ جلدی گزرے تاکہ ہم آپ سے ایک بار پھر سے ملیں، تاکہ میں ایک بار پھر آپ کو مسکراتا ہوا دیکھ سکوں۔ میرے پیارے ابا، اس دنیا میں آپ کا نعم البدل کوئی بھی نہیں ہے۔ میں آپ کو بہت یاد کرتی ہوں، ہر روز یاد کرتی ہوں۔ آپ سے جلد ملوں گی انشاءاللہ۔ میرے پیارے ابا، میں جانتی ہوں کہ آپ مجھے دیکھ سکتے ہیں، سن سکتے ہیں۔ آپ کو یہ پتہ ہے کہ میں کیا محسوس کر رہی ہوں، اس لیے میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ میں آپ پر بہت ناز کرتی ہوں۔ یہ بات فخر سے کہہ سکتی ہوں کہ میں ارشد شریف کی بیٹی ہوں۔ آپ نے ہم سب کا سر فخر سے بلند کر دیا ہے۔ اپنے ضمیر کا سودا نہ کر کے آپ نے یہ بات ثابت کی ہے کہ ظلم کے آگے یہ سر کٹ تو سکتا ہے، جھک نہیں سکتا۔ مجھے شاید اس بات کا بھی علم ہے کہ اس دنیا میں شاہد انصاف نہ ملے، یہاں جنگل کا قانون ہے، لیکن اللہ کی بارگاہ میں ان ظالموں کا حساب ضرور ہوگا۔ ہم اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑتے ہیں۔ آخر میں یہی کہوں گی کہ خون مظلوم زیادہ نہیں بہنے والا، ظلم کا دور بہت دن نہیں رہنے والا۔ ان اندھیروں کا جگر چیر کے نور آئے گا۔ تم ہو فرعون تو موسیٰ بھی ضرور آئے گا۔ آپ کی لاڈلی بیٹی اپنی پوری کوشش کرے گی کہ جب تک اس دنیا میں ہے آپ کا نام ضرور روشن کرے، آپ کا سر بھی اسی طرح بلند کرے جس طرح آپ نے ہمارا کیا۔ آپ بھی اس پر اسی طرح ناز کریں جس طرح وہ آپ پر کرتی ہے۔ اب میں چلتی ہوں، ہم جلد ملیں گے، فی امان اللہ۔ یہ ارشد شریف صاحب کی بیٹی کا خط جو کہ اس وقت سوشل میڈیا پر بھی وائرل ہو رہا ہے، آپ کے ساتھ میں نے شیئر کیا، اور ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ کس کرب سے گزر رہی ہوگی ان کی وہ بیٹی، اور ان کی آواز میں اتنا درد تھا، رو رہی تھی، اور اپنے لفظوں کو شاید بڑی مشکل سے انہوں نے بیان کیا اپنے والد کے لیے، جو میں نے آپ کے سامنے رکھے۔ ان کے یوٹیوب چینل پر بھی آپ کو یہ ملے گا، ضرور دیکھیے گا، ضرور سنیے گا کہ ایک شہید کی بیٹی اپنے والد کے بارے میں کیا کہہ رہی ہے۔ ملتے ہیں کسی اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے
मुझे दीजिएगा इजाजत। अल्लाह हाफ़िज़।